لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, قربانی کے مسائل کے محفل میں ہم آپ کا استقبال کرنے جا رہے ہیں. آج کی اس مجلس سے ہم اس ٹاپک پر بات کرنے جا رہے ہیں. ہمارا ٹاپک ہے, ہمارے معاشرے میں کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ بھئی اگر ہمارا جانور موٹا تازہ ہوگا تو یہ جانور ہمارے لیے پل صراط پر سواری بن کر آئے گا. جتنا جانور تگڑا ہوگا, موٹا ہوگا, تازہ ہوگا, اتنا ہی وہ اچھی سواری بن کر آئے گا اور وہ جانور ہم کو پل صراط پر سے گزرنے میں مدد کرے گا. یہ کانسیپٹ پایا جاتا ہے, یہ کانسیپٹ غلط ہے. یعنی جس حدیث میں یہ ذکر کیا گیا ہے کہ تمہارے قربانی کا جانور تمہارے لیے پل صراط کی سواری ہوگی تو یہ حدیث ضعیف ہے. اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ ہمیں موٹا تازہ جانور اس لیے خریدنا ہے چونکہ ہماری سواری بننے والا ہے, ہمیں پل صراط پر سے بیٹھ کر گزرنے کا ذریعہ بننے والا ہے, تو غلط سمجھ رہا ہے. اور جو حدیث اس سلسلے میں نقل کی جاتی ہے وہ حدیث ضعیف ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا کہ وہ اچھے موٹے تازے جانور قربانی کرتے تھے, سنگ والے جانور قربانی کرتے تھے اور چتکبرے بکری کی قربانی کرتے تھے, اور جانور بیمار نہ ہو اور لنگڑا نہ ہو, لولا نہ ہو, کمزور نہ ہو, یہ ساری صفتیں جانور کے سسٹم اللہ کا اس نے بیان فرمائی ہیں. لیکن یہ جانور یہ پل صراط کی سواری بننے والا ہے, یہ کانسیپٹ صحیح نہیں ہے, غلط ہے. جو حدیث بیان کی جاتی ہے وہ حدیث ضعیف ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالی ہم تمام کو دین کو سمجھ کر اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیراً.